अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। आज आपके लिए एक और नया नावल स्टार्ट कर रहे हैं। नावल का नाम है कोई तो आसरा मिले। और ये नावल बहुत ही डिफरेंट नावल है। आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग ज़रूर इसके साथ जो है ना बन जाएंगे। कोई तो आसरा मिले एक लड़की की कहानी है जो बिल्कुल अकेली है और वो कैसे सरवाइव करती है और कैसे उसे आसरा मिलता है और कैसे वो ज़िंदगी से निपटती है, ये सब देखेंगे हम। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। कोई तो आसरा मिले। अस्सलाम वालेकुम बीजान। डाइनिंग हॉल में भारी गंभीर आवाज़ गूंजी। नूरी की तरफ मुतवज्जा बीजान ने चौंक कर आवाज़ की तरफ देखा। 6 फीट से निकलता कद, चौड़े शाने, वसी सीना, हल्की भूरी आंखें, खड़ी ऊंची नाक, हल्की भूरी शेफ और घनी मूछों तले उन्नाबी होंठ, स्याह टैक्सेडो, कीमती चमकते शूज़, बाईं कलाई पर रोलेक्स, घने लंबे बालों को पोनी में बांधे वो सामने से अपनी उसी मगरूर चाल में चलता हुआ आ रहा था। सरदार अदियान शाह, मर्दाना वजाहत का शाहकार, मगर वो अपनी उस हुस्न से अक्सर बेनियाज था। अब भी उसने बेनियाजी से चेयर घसीटी और बैठा। उन्होंने निसार होती नज़रों से उसे देखते हुए नूरी को जूस लाने का कहा। वो फ़ौरन हुक्म की तामील में गायब हुई कि छोटे शाह को काम में देरी सख्त नापसंद थी। वो भी जान की तरफ मुतवज्जा हुआ जो उसे ही देख रही थी। कल रात कहाँ थे आप? घर क्यों नहीं आए? हमें फ़िक्र हो रही थी, उन्होंने फ़िक्रमंदी से पूछा। इससे बात करते उनका लहजा खासा नरम था, क्योंकि वो जानती थी कि मुकाबिल बरहम लहजों का आदी ना था। वो बहुत संजीदा मिजाज रखता था, काफ़ी हद तक रूड और जुनूनी। जहाँ बात उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होती वो फ़ौरन अपना आपा खोकर तूफ़ान खड़ा कर देता। वो एक समंदर की मानंद था जो कब शिद्दत पकड़ ले कोई नहीं जानता था। उसके कहर से हर कोई पनाह मांगता था, इसलिए उस बात करने में वो खासी एहतियात बरतती थी। अब भी उनके सवाल पर वो अपने मखसूस लबो लहजे में दो टोक बोला। ज़रूरी काम था बीजान, लेट था। कॉफ़ी तो फार्म हाउस पर रुक गया। उसके दो टोक जवाब पर उन्होंने गहरा सांस लेकर मौजू बदल दिया। अच्छा छोड़े, नाश्ता करें, आज जिरगे में आपकी शमूलियत लाजिम है अदियान। उनकी याद दहानी पर उसने महज अपना सर हिलाया और नूरी के लाए हुए जूस को पीने के बाद नैपकिन से अपने लब थपथपाता चेयर से उठा और उनके सामने झुक के इजाज़त चाही। चलता हूँ बीजान, जिरगे में जल्दी पहुँच जाऊँगा। जाओ बेटा, फ़ी अमान अल्लाह। उसकी रोशन पेशानी को चूम कर उन्होंने उसे रुखसत किया। वो उसे जाते देख रही थी, जो डाइनिंग हॉल से निकलकर पोर्च की तरफ जा रहा था। उसकी चौड़ी पुश्त को देखकर ना चाहते हुए भी उनकी आंखें धुंधला गई थीं। सरदार जुल्फ़िकार आलम शाह को अल्लाह ने बेतहाशा दौलत से नवाजा था। वो कोयटा के नामी गिरामी लोगों में शुमार होते थे। 8 गांव के सरपंच की हैसियत भी रखते थे। उनके जाहो जलाल की एक दुनिया गवाह थी। उन्होंने कभी अपने उसूलों पर समझौता ना किया और उसी हठधर्मी ने उनसे उनका सब कुछ छीन लिया। आगा जान और बतूल शाह जो उनकी मामूजात थी, रब ने उन्हें 4 औलादों से नवाजा था। सबसे बड़े औरंगज़ेब शाह, जिनकी शादी माहम शाह से हुई जो उनकी चचाजाद थी। उनका एक ही बेटा था, अदियान शाह, जिसकी पैदाइश पर 40 दिन तक हवेली में जश्न मनाया गया था। उसके बाद ज़किया बेगम, जो माहम के बड़े भाई से ब्याही थी, मगर शादी के 4 साल बाद 3 माह की अनाया को लिए बेवा होकर बाबुल की दहलीज पर आ बैठी और शौहर से ऐसी वफ़ा निभाई कि दोबारा शादी के लिए राज़ी ही ना हुई। फिर बाबर शाह, जिनको आगा खान ने अपनी बहन की बेटी आलिया शाह से ब्याह दिया, जो अपनी वालिदा की वफ़ात के बाद शाह हवेली में रहती थी। उनके 3 बच्चे थे। बड़ा बेटा अजलान, जो अदियान से 2 साल छोटा और अनाया का हम उम्र था। फिर माहीन, जो उससे 1.5 साल छोटी थी। और फिर सैफ, जो माहीन से 10 साल छोटा था और ज़ुहैब साहब के औन और अदीद का हम उम्र था। ज़ुहैब साहब की शादी उनकी एमा पर आयशा बेगम से हुई, जो बतूल शाह की भांजी थी, उनकी लाडली बहन रफ़िया शाह की बेटी। आयशा बेगम और ज़ुहैब शाह के 2 जुड़वा बेटे थे, औन और अदीद। तीनों घर भर के लाडले और बेइंतहा शरारती थे। बतूल शाह के भाई सग़ीर शाह, जिनके एक ही बेटे थे वहाब शाह, जिनकी शादी उन्होंने रफ़िया शाह की छोटी बेटी नायला बेगम से कर दी, जिनके 2 बेटे थे, आहिल और ज़ैगम शाह।
زیغم شاہ بچپن میں بیمار ہو گیا تھا، اس لیے اس نے اذلان اور آہل کے ساتھ اپنا اسکول، کالج اور یونیورسٹی کلیئر کی تھی۔ وہ تینوں بہترین دوست تھے، مگر اس ہنستے بستے خاندان میں طوفان تب اٹھا جب شاہ حویلی میں زنیرہ شاہ کی آمد ہوئی۔ اس کی آمد نے نہ صرف شاہ حویلی کی جڑوں کو ہلایا، بلکہ ان خوشیوں کو ماتم میں بدل کر انہیں ایسا زخم دیا جو 20 سالوں میں ناسور بن کر حویلی کے ہر فرد کو خون کے آنسو رلاتا تھا۔ اس حادثے نے ادیان کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا۔ وہ نہ زندوں میں رہا نہ مردوں میں۔ پچھلے 20 سالوں سے وہ ایک لگی بندی زندگی گزار رہا تھا، ہنسنا بھول گیا تھا۔ جس کو ہنستے دیکھ کر بی جان جیتی تھی، آج اس کی یہ حالت ان کی برداشت سے باہر تھی۔ اس حادثے نے اسے بے انتہا وحشی اور جنونی بنا دیا۔ اس کے جنون کا مظاہرہ 4 سال پہلے دیکھ کر دہل گئی تھی، جب اس نے گلشن نگر کو گلشن بائی سمیت آگ کی نظر کر دیا تھا۔ ان کے پوچھنے پر اس کا جواب آج بھی ان کے کانوں میں گونجتا تھا: قصاص کی اجازت ہمارا دین دیتا ہے بی جان، میں نے بس اپنا قصاص سود سمیت واپس لیا ہے۔ اس کے سرد و سپاٹ لہجے میں دیے گئے بے خوف جواب کو یاد کر کے آج بھی ان کے ہاتھوں میں لرزش اتر آتی تھی۔ مجھے ناشتہ نہیں کرنا اماں، آپ مان کیوں نہیں جاتی؟ مدھم آواز کا حامل وجود بھی خاصی کمزور صحت رکھتا تھا۔ اس کے مسلسل انکار پر اماں بی نے اسے جوس کے لیے رضامند کرنے کی کوشش کی۔ اچھا زرمین میری جان، ناشتہ نہ صحیح جوس پی لیں پلیز، ورنہ میں ناراض ہو جاؤں گی۔ ان کے منت بھرے لہجے پر اس نے گلاس لے کر لبوں سے لگا لیا اور پی کر مصنوعی خفگی سے گویا ہوئی: پی لیا ہے آب حیات، آئندہ آپ یہ دھمکی نہیں دیں گی، سن لیا آپ نے؟ اس کے غصے پر انہوں نے مسکراتے ہوئے سر اثبات میں ہلا دیا۔ ان کے معصومیت سے سر ہلانے پر وہ ہلکا سا ہنسی، جس سے اس کی سیاہ آنکھیں چمک اٹھیں۔ اب آپ آرام کریں، شاہ صاحب بے آرام کا کہا تھا آپ کو۔ ان کی بات پر اس کے مسکراتے لب سکڑ گئے۔ انہوں نے افسوس سے اسے دیکھتے ہوئے اس کی پیشانی چومی اور باہر نکل گئیں۔ پیچھے اس کی سیاہ آنکھوں سے آنسو قطار در قطار بے آواز بہتے اس کی کنپٹیوں میں جذب ہوتے گئے۔ کھڑکی سے اسے روتے دیکھ بھی اماں کی بوڑھی آنکھیں بھی نم ہو گئی تھیں۔ اٹھ جا کمینے، کب تک سویا مرا رہے گا؟ اٹھ اصلان، اٹھ منوس، ورنہ تیرا چوکٹھا پھوڑ دوں گا، اٹھ۔ وہ جو خواب میں اس پری پیکر کے چہرے پر جھکنے ہی والا تھا، بے دردی سے کھینچے گئے گمبل پر ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھا۔ اپنے حسین خواب میں مداخلت کرنے والے کمینے آہل کی طرف خوخوار نظروں سے دیکھا، جو خود بھی اسے گھور رہا تھا۔ کیا موت ہے تجھے، سونے کیوں نہیں دے رہا کمینے؟ وہ اونچی آواز میں چیخا تھا۔ بعد میں سونا، پہلے اٹھ اور مجھے ناشتہ بنا کر دے، بھوک لگی ہے، جلدی کر۔ اس کے چیخنے پر بھی اپنے ماتھے پہ آئے بالوں کو دائیں ہاتھ سے سنوارتا چمک کر بولا: اس کے شاہی فرمان اور تیسرے کمینے زیغم کو سویا دیکھ کر اس کا پارا ہائی ہوا تھا۔ تو میں کیا کروں، تیرے باپ کا نوکر نہیں ہوں کمینے، تیرے باپ کا نوکر نہیں ہوں کمینے، جا دفع ہو، اب بنا کر کھا لے، اب خبردار مجھے چھیڑا تو منہ توڑ دوں گا، چل نکل اب۔ وہ حلق کے بل غرایا۔ اس کے غرانے پر زیغم بھی ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور معاملہ سمجھنے کی کوشش کرنے لگا۔ نوکر ہی سمجھ خود کو، اب اٹھ اور ڈرامہ بند کر، وہ بھی جواباً چلایا۔ اس کے چلانے پر اذلان نے پاس پڑا ٹائم پیس اسے کھینچ مارا، جو اس کے کندھے پر ٹھا کر کے لگا۔ درد سے بلبلاتے اس نے جواباً ایشٹرے اسے ماری، جو اس کے جھکنے پر خاموش بیٹھے زیغم کے ماتھے پر لگی۔ اب وہ تینوں ایک دوسرے کو خوخوار نظروں سے گھورتے ہوئے ایک دوسرے پر جھپٹ پڑے اور فلیٹ ان کے چلانے کی آوازوں سے گونج اٹھا۔ وہ تینوں جب بھی کراچی آتے اسی فلیٹ میں رہتے، باہر کا کھانا پسند نہ ہونے کی وجہ سے اپنی اپنی باریاں مقرر کرتے، جس میں سے سب سے زیادہ ڈنڈی اذلان مارتا تھا اور نتیجہ مار دھاڑ نکلتا۔ وہ لال نیلے پیلے ہوتے ایک دوسرے سے شام تک کلام نہ کرتے تھے، مگر ان کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا بھی ناممکن تھا۔ صبح بخیر امی۔ کمرے سے باہر آتے اس نے پیچھے سے ان کے گلے میں باہیں ڈال کر ان کا گال چوم کر انہیں صبح بخیر کہا تھا۔ ان کے سبزی کاٹتے ہاتھ رک گئے۔ اتنی جلدی کیسے اٹھ گئی تم؟ چھٹی کے دن تو تمہاری صبح 11 بجے ہوتی ہے نا؟
انہوں نے اس کے 8 بجے اٹھنے پر میٹھا طنز کیا، جس پر وہ آنکھیں پٹ پٹا کر معصومیت سے گویا ہوئی۔ آپ ہی تو کہتی ہیں نا سسرال والے یہ سب برداشت نہیں کرتے، تو اس لیے یہاں اپنی نیندیں پورے کر رہی ہوں۔ کیا نہیں کر سکتی؟ اس کے جواب پر نور بیگم نے بمشکل اپنا غصہ ضبط کیا۔ اپنی عادات بدل لو علینا، سسرال میں مشکل ہوگی۔ عادات اتنی جلدی نہیں چھوٹتی۔ اپنی عزت افزائی پر وہ ایک لمبی انگڑائی لیتی اور آنکھ میچ کر نور بیگم کو چڑھاتی کچن میں بھاگ گئی۔ پیچھے وہ اس کے بچپنے پر بڑبڑا کر رہ گئی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ یہ ایک بہت ہی ڈیفرنٹ ناول ہے، آپ لوگوں کو بہت اچھا لگے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اس ناول کو بھی اتنا ہی پیار دیں گے جتنا میرے پچھلے ناولز کو دیتے رہے ہیں۔ پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔